सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। उकाड़ा से हमारे पास इत्तला है जी, कोई बकरे बरामद किए है। हमारे ब्यूरो चीफ है पाकिस्तान में। सर क्या हो गया, क्या तूफान आ गया वहां पे? तो बहुत बड़ी वीडियो जारी कर दी गई सोशल मीडिया पे इस वक्त। जी बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं। ये उकाड़ा का इलाका है, अल फतह टाउन। तो वहाँ पर टीएलपी के जो नुमाइंदगान है या जो इनके वर्कर्स हैं, उनको ये इत्तला मिली कि वहाँ पर जो एक कादियानी कम्युनिटी के अफराद हैं वो बकरे को ज़िबा कर रहे हैं, उसके घर में बकरे मौजूद है। तो इन्होंने फौरी तौर पर उनके घर का घेराव कर दिया और पुलिस को कॉल कर दी। तो वहाँ पर मौके पे एसएचओ साहब भी और सिटी सर्कल जो है डीएसपी साहब, वो वहाँ मौके पे पहुंच गए और उन्होंने उनको बताया कि जी ये देखें, ये कादियानी है और इनके पास 2 बकरे भी हैं और ये ईद उल अजहा के मौके के ऊपर इन बकरों को कुर्बानी कर रहे हैं। तो इनको फौरी इनको गिरफ्तार किया जाए और बकरों को जो है वो पुलिस अपने हिरासत में ले ले। तो जो पुलिस थी वहां पर सिर्फ ये पता लगा कि पुलिस ने उनको कहा कि जी हम फिलहाल ये काम नहीं कर सकते। तो जिसके बाद वहां पर तलख कलामी शुरू हो गई और उन्होंने वहां पे एहतजाज करना शुरू कर दिया। इत्तलात के मुताबिक ये था कि जो टीएलपी के एहलकार थे वो बजिद थे कि आप इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करें, एफआईआर दर्ज करें और शायर इस्लाम की खिलाफ वर्जी पर इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करें। जबकि जो डीएसपी और एसएचओ थे वो कह रहे थे कि हम ये काम नहीं कर सकते क्योंकि हमारे सामने ये सारा वाकया नहीं हुआ। तो उसके बाद फिर उन्होंने एहतजाज की कॉल दे दी और वहां पर जो उकाड़ा के नायब अमीर है टीएलपी के, उनको बताया गया और उन्होंने फिर वहां पर अपने वर्कर्स को जमा किया। जमा करने के बाद एक एहतजाज की कॉल दी है जिसके अंदर ये कहा जा रहा है कि जो मुतलका एसएचओ है और डीएसपी सिटी सर्कल है वो पुलिस जो है वो इस वक्त कादियानियों का साथ दे रही है और उनकी हमायत कर रही है। जबकि हम बार बार गर्मी में इसलिए कोशिश कर रहे हैं, बार बार हम लोगों के घरों में चक्कर लगा रहे हैं कि कोई शायर इस्लाम की खिलाफ वर्जी ना करे और अगर हम किसी को पकड़कर पुलिस के हवाले करते हैं तो पुलिस हमारे साथ ताउन नहीं करती। तो अगर 24 घंटे में हमारे मुतालबे पूरे ना हुए तो उसके बाद दमादम मस्त कलंदर होगा। वैसे मेहनत तो बड़ी वो बेचारे कर रहे हैं, शदीद गर्मी है यहाँ पे और उसमें घर घर जाके उन्होंने चेक करना कि किसी अहमदी के घर में बकरा नहीं है, तो बड़ा मेरा ख्याल मुश्किल काम है ये तो। जी जिस दिन से ये ईद का दिन शुरू हुआ है उस दिन से लेकर ये आज तीसरे दिन तक 47 से 48 दर्जा हरारत है इस वक्त। तो शदीद गर्मी की लहर है और बहुत सख्त लू चल रही है और इतने लू के अंदर जो है वो इस तरह के काम करना तो बड़ी हिम्मत की बात होती है। और ये सारे घर के काम छोड़ के, दुनिया के काम छोड़ के, मियाँ बीवी बहन भाई रिश्तेदारों को छोड़ के सिर्फ इसी टास्क के पीछे भागना कि किसी जगह पे कोई कादियानी बकरे को कुर्बान ना करना हो या कोई खिलाफवर्जी ना करना हो, तो बड़ी अजीब बात है। किसी तरह का एक वाकया और कराची में पेश आया है तो आपको बता दूं, अगर कराची का वाकया भी जो है तो कराची में भी अनूर सोसाइटी, जी कराची में भी अनूर सोसाइटी है, अनूर का इलाका है, बड़ा मशहूर है। वहां से भी इतराज मिली है कि वहां पर भी जो है वो लोग इकट्ठे हो गए। तो उन्होंने कहा कि यहाँ पर हमें डाउट है कि वो जो है वो ईद पर बकरा कुर्बान कर रहे हैं। तो उसके बाद उन्होंने पुलिस को कॉल कर दी और पुलिस जो है वहां पहुंची तो वहां से एक बकरा और जो है वो साथ वो घर के जो अफराद थे उनको उन्होंने लड़के को और उस साहब को पकड़ लिया। उनका तलक भी कहा के जो लब्बैक या रसूलुल्लाह ट्रैफिक को बंद कर देते हैं तो वो एक लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पैदा हो जाती है। जबकि पुलिस जो है उनका ये मौकफ होता है कि जो काम कानून के खिलाफ जो काम कानून के खिलाफ होगा हम उसके खिलाफ एक्शन लेंगे, जो काम कानून के खिलाफ ही नहीं है तो हम उसको कैसे उसके ऊपर कोई कार्रवाई कर सकते हैं। तो पुलिस को जानबूझकर इनकी तरफ से प्रेशर दिया जाता है, उनके ऊपर कत्ल के फतवे लगाए जाते हैं, उनको मुर्तद कहा जाता है, उन्हें काफिर कहा जाता है और किसी जगह के ऊपर तो बहुत ज्यादा प्रेशर होता है, उनको धक्के भी मारे जाते हैं। तो जो रिपोर्टरली हमें पता लगता है कि टीएलपी इसलिए कहा जाता है कि ये एक जो टेररिस्ट जमात है क्योंकि ये लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी जो सारों को ब्लैकमेल करके ट्रैप करके अपना मकसद पूरा करना चाहते हैं। सर ये बताइए कि कल आज ईद खत्म हो जाएगी आज तीसरा दिन, तो उसके बाद फिर क्या होगा? उसके बाद भी तो कोई शो चलना है, तो आप क्या देखते हैं कि फिर क्या तरीके लबैक वाले करेंगे? देखिए जी, मेन काम तो यही था कि जो ईद उल अजहा के मौके पर जो कादियानी कम्युनिटी है वो ईद की नमाज अदा ना कर सके और कुर्बानी ना कर सके, तो आज आखिरी दिन है। उसके बाद फिर इनका जो मोटिव है उसी तरह दोबारा जैसे पहले रिपोर्टिंग आपको की जा रही है कि कब्रिस्तान के कतवे तोड़ दिए, ये इबादत नहीं कर सकते, इबादत गाह को मिलार गिरा दिए या वहां से उनको पढ़ने से रोक दिया। तो ये जो रूटीन पिछले 2-2.5 साल से चल रही है जिसके अंदर पहले से ज्यादा शिद्दत अब आ चुकी है, वही रूटीन के मुताबिक चलेगी। लेकिन देखना ये है कि क्या हुकूमत जो वक्त है वो इसके ऊपर कोई सीरियस तौर पर कोई एक्शन लेती है या हुकूमत कोई फैसला करती है या इनको मजीद उसी तरह छूट दी जाएगी जिस तरह से ये पिछले 2-2.5 साल से ये काम कर रहे हैं।
سر یہ بتائیے کہ وہاں پہ آج تیسرا دن ہے، آج بھی جوش و خروش ہے قربانی کا یا ٹھنڈا پڑ گیا ذرا؟ جی بالکل جوش و خروش تو ضرور ہے، لیکن یہاں پہ گرمی مبارک صاحب بہت زیادہ ہے، لو چل رہی ہے 49 آج دوپہر 11 بجے کے قریب 47 درجہ حرارت جو تھا وہ ریکارڈ کیا گیا تھا، اور اس وقت شدید دھوپ ہے، بالکل سناٹا ہے، سڑکوں پر بھی لوگ جو ہے وہ ایک دوسرے کے گھر دعوت پہ جاتے ہیں، لیکن وہ کوشش یہی ہے کہ اس وقت جب ہم باہر نکلے تو تمام مارکیٹیں بازار بند تھے، اور شام کے وقت جو ہے وہ لوگ پارک وغیرہ میں جاتے ہیں تاکہ جا کے کچھ گرمی کی شدت کم ہو تو ہم تھوڑی بہت آؤٹنگ کر سکیں، لیکن گرمی جو ہے اس وقت پورے عروج پہ ہے، لیکن جو سیلیبریشن ہے عید کی وہ جاری ہے، ایک دوسرے کے گھر جانا، اور رات کو باربیکیو پارٹیز بھی چل رہی ہے، تو جو فنکشن صبح کے وقت ہو رہا تھا اس میں تھوڑی سی کمی آ گئی ہے، لیکن وہی فنکشن جو کھانے پینے کا ہے اور باہر پھرنا ہے اور دعوت وغیرہ اور جو کھانے مزیدار کھانے ہیں وہ سارا شام کے وقت کے اوپر چلا گیا ہے، کیونکہ شام 7-8 بجے کے بعد پھر وہ پارٹی شروع ہو جاتی ہے، دن کے وقت تو گرمی ہے اور بہت بے انتہا گرمی، اس لیے باہر کوئی بھی جو ہے وہ کوشش کرتا ہے کہ اس گرمی میں نہ نکلے۔ سر یہ پتہ چلا کہ اس دفعہ صفائی کا بڑا زور دیا گیا تھا، اور لوگ کہہ رہے کہ پنجاب گورنمنٹ نے اس کی طرف بڑی توجہ دی ہے۔ جی بالکل، پنجاب گورنمنٹ نے پچھلے سالوں کی نسبت اس سال جو ہے وہ صفائی کے اوپر بہت زیادہ زور دیا تھا، آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ مختلف MPs کی ڈیوٹی لگائی گئی تھی، وہ مختلف علاقوں میں وزٹ کر رہے ہیں، ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت مریم نواز جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے ان کی ہدایت کے اوپر یہ اسپیشل کارروائی کی جا رہی ہے، اور مسلسل جو ہے وہ گلاب کارا کو پانی اور یہ سڑکوں کو دھویا جا رہا ہے، یہ جو اطراف مال روڈ کا علاقہ ہے، داتا دربار کا علاقہ ہے، اس کے علاوہ جیل روڈ ہے، فیروز پور روڈ ہے، ماڈل ٹاؤن ہے، یہ جو پوش علاقے ہیں ان کے اوپر مسلسل جو ہے وہ صبح کے وقت بھی شام کے وقت بھی پانی کے ٹینکر کے ساتھ گلاب کارک ملا کے وہاں پر پھینکا جا رہا ہے، اور صفائی کے لیے منظم طور پہ ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں جو صفائی کر کے اور ساتھ ساتھ جو علائشیں ہیں وہ اٹھا رہی ہیں، اور جو ہے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جس طرح پچھلے سالوں کی نسبت جو صفائی کا انتظام تھا یہ اس سے کافی حد تک بہتر ہے، اور کافی حد تک علاقوں میں صفائی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے، صرف کچھ ایک دو پوش علاقوں کے علاوہ جیسے یہ سبزی منڈی لاہور کا علاقہ ہے، زہر آدی کے قریب کے علاقے ہیں، یہ ذرا کچھ تھوڑے سے بیکورڈ آپ کہہ سکتے ہیں کہ زیادہ سیولائز نہیں ہے، یہاں پر صفائی کم ہونے کے برابر ہے، لیکن صفائی پھر بھی موجود ہے، لیکن جو لاہور شہر کے مین علاقے ہیں ان میں سب میں صفائی ابھی تک موجود ہے۔ جو پرانا لاہور ہے وہاں بھی کوئی صفائی کی طرف توجہ دی گئی؟ وہاں تو گندگی بڑی تھی، میں تو بڑی دیر پہلے گیا تھا، ویسے وہاں بھی حالات کچھ بہتر ہوئے ہیں کہ ایسے ہی ہیں؟ جی بالکل، جو پرانا اصل لاہور ہے جسے وال سٹی کہتے ہیں اس کے اندر بھی صفائی کو پہلے کی نسبت بہت بہتر کیا گیا ہے، اس کے اندر دہلی گیٹ، لوہاری گیٹ، مستی گیٹ، شیرا والا گیٹ، ان کے اندر بہت زیادہ صفائی کے لیے ہر گیٹ کے شروع میں اور سینٹر میں جو کیمپس لگائے گئے ہیں وہاں پر ستھرا پنجاب کی ٹیم اور LWMC کی ٹیم اور ڈائریکٹر وہاں پر بیٹھے ہوتے ہیں، تو وال سٹی کے اندر بھی صفائی کا بہت زیادہ اچھا انتظام ہے۔ اس دفعہ وہ جس طرح کی علائشیں اور چھوٹی چھوٹی تنگ گلیوں میں سمیل کا پیدا ہونا اور وہاں پر کوڑے کا پڑا ہونا، لیکن اس دفعہ جو ٹیمیں ہیں انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے، اور اس کی وجہ سے یہ ہے کہ صفائی جو ہے وہاں پہ نظر آ رہی ہے، اور لوگوں کو بہت زیادہ سکون ہے کہ جو شہر گندا ہوتا تھا وہاں پہ اسمیل ہوتی تھی اس سے ان کی جان چھوٹ گئی ہے، تو اب پہلے کی نسبت بہت زیادہ جو ہے وہ اس پہ صفائی ہے اور بہتری ہے۔ بہت شکریہ سر۔ یہ تھے ہمارے بیورو چیف۔ اچھا وہ ویڈیو میرے پاس ہے جہاں پہ تحریک لبیک والے اعلان کر رہے ہیں، اور کوئی 1.5 منٹ کی ویڈیو شاید ہے، وہ دھوپ بہت ہے زیادہ، گرمی شدید، ابھی ہمارے بیورو چیف بتا رہے تھے، تو یہاں پہ TLP کے لوگ جو ہے اتنی دھوپ میں بہت خطرناک اپنی جوان پہ کھیل کے وہ کام کر رہے ہیں۔ اس کا یہ ہے کہ پانی کیا وہ ایک کپڑا ہوتا ہے وہ سر پہ رکھیں، کیونکہ جیسے ہی آپ اس طرح کے کام کے لیے نکلے پتہ نہیں کتنے گھروں کی تلاشی آپ کو لینی پڑے، تو گیلا کپڑا سر پہ ضرور رکھ لیں، یہ نہ ہو کہ اس چکر میں کہیں آپ کی اپنی قربانی ہو جائے اور آگے سے بھی کچھ نہ ملے۔ چھتریاں مل جاتی ہیں وہ بھی تقسیم کریں آپس میں، کیونکہ رات دن آپ لوگ محنت کر رہے ہیں، اور اپنی نماز کی بھی پرواہ نہیں یہ لوگ کرتے۔ دیکھیں کتنی قربانی ہے، اپنی عبادت کی پرواہ بھی نہیں کرتے، اپنی قربانی کی بھی انہوں نے پرواہ نہیں کی، پتہ نہیں بیچاروں نے گوشت کھایا بھی کہ نہیں کھایا، کسی طرح گوشت ڈھونڈتے پھر رہے ہیں۔ تو اب میں کس طرح سمجھاؤں آپ کو، کچھ آپ خود بھی سمجھ جائیں۔ تو صحت بہت ضروری ہے، یہاں پہ جو بھی بڑے ان کے ہیں ان کو چاہیے کہ، میں نے دیکھا اس ویڈیو میں بچے بھی کھڑے ہیں، ان کو بھی کوئی بتائیں کہ کس طرح گرمی سے بچنے کے لیے کوئی برف کے چھوٹے چھوٹے بلاک ان کو دے بنا کے وہ سروں پہ رکھیں تاکہ وہ لو نہ لگ جائے، لو کی وجہ سے
کئی لوگ جان سے چلے جاتے، اتنی شدید گرمی میں میرے جیسا بندہ تو بڑا مشکل ہے وہاں پہ رہنا، لیکن میں ویسے آپ کو مشورہ دے رہا ہوں۔ اور پھر یہ لمبے سفر کے لیے نکلتے ہیں، ظاہر ایک محلے سے دوسرے محلے میں جانا، پتہ نہیں کس کس جگہ پہ احمدی رہتے، تو کوشش کرے تھوڑا بہت کھانا بھی ان کو باندھ کے ساتھ دیں، راستے میں اگر دیر ہو جائے، سفر لمبا نکل رہا ہے تو کھانا بھی کھانا ہوگا، تھوڑی سی کرافٹ آئے گی، تھوڑی سی طاقت آئے گی، جان آئے گی، تو پھر یہ اگلا جو جس گھر پہ انہوں نے حملہ کرنا، اور پھر پولیس کو فون کرنا، پولیس کے لیے بھی کوئی چھتریاں وغیرہ، یہ جو کپڑے ہوتے ہیں گیلے، ان کا انتظام کر کے رکھیں۔ میرا خیال آج تیسرا دن ہے، اس کے بعد دیکھتے ہیں کون سا نیا شو شروع ہوتا ہے، لیکن رمضان کے بعد عید، اور اب آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ نہ دن صفائی ستھرائی بڑی ضروری ہے، اور یہ پنجاب گورنمنٹ کی جو تعریف ہے، ہم دشمن کی بھی تعریف کرتے ہیں، اس نے جناب اس پر بڑی توجہ دی ہے، اور لاہور اور دوسرے علاقوں میں بتایا جا رہا ہے کہ بہت حد تک صفائی کا خیال رکھا گیا ہے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔